अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तकवा इबादत का नाम नहीं, तकवा खौफ खुदा का नाम है। जब भी हम अरबी ज़बान में किसी ज़बान का कोई लफ्ज़ का तर्जमा करते हैं तो वो उसके असल मायने खो देता है। इन्हीं में से एक अल्फाज तकवा और मुत्तकी का है। हमारे यहाँ मुत्तकी के मायने हैं बड़ा इबादत गुजार, रातों को कम सोने वाला, जब देखो नमाज पढ़ रहा है, इबादत कर रहा है, रोज़े रख रहा है, तो हम कहते हैं बड़ा मुत्तकी और परहेज़गार है। लेकिन कुरान पाक में जहाँ ये लफ्ज़ आया है, तकवा के मायने ज़्यादा इबादत गुजार, दिन को रोज़ा रखने वाला, रात को इबादत करने वाला, नमाज़ें पढ़ने वाला नहीं, बल्कि अरबी ज़बान में तकवा इबादत का नाम नहीं, तकवा खौफ खुदा का नाम है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो फ़ारूक आज़म हैं, अमीरुल मोमिनीन हैं, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो सबसे पहले दायरा इस्लाम में दाखिल हुए, मुसलमानों के खलीफा थे, अमीरुल मोमिनीन थे। कुरान मजीद इन सहाबा की ज़िंदगी में नाजिल हुआ था। फिर अहले ज़बान थे, अरबी ज़बान को समझते थे, लेकिन फिर भी ये सहाबा इकराम सोचते थे कि कैसे हम अपने इल्म को सही करें, इस इल्म को बढ़ाएं और इसकी सच और हकीकत को, इसके अल्फाज के मायने को समझें। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म अमीरुल मोमिनीन हैं। वो अब्दुल्ला बिन इब्ने मसूद से पूछते हैं, मुझे बताओ तकवा किसे कहते हैं? वो कहते हैं, या अमीरुल मोमिनीन, कभी आपको ऐसा इत्तफाक हुआ कि आप किसी ऐसे रास्ते से गुजरे हों जिसके दोनों तरफ कांटों की बाढ़ हो, दाएं भी और बाएं भी, और दरमियान में रास्ता तंग हो? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, हाँ, एक दफ़ा ऐसा इत्तफाक हुआ। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन इब्ने मसूद ने कहा, तो या अमीरुल मोमिनीन, फिर आपने क्या किया? कहा, दामन समेट लिया, बाजू देख लिए, और रास्ता तंग था, बचता बचाता जो था वो गुजर गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन इब्ने मसूद ने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, यही तकवा है कि ज़िंदगी इस तरह गुजारी जाए, कहीं कोई ऐसा काम ना हो जाए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला नाराज़ हो जाए। तकवा मिजाज का नाम है, तकवा इबादत का नाम नहीं। इबादत और है और तकवा और है। तकवा एक सिफ्त और वो खूबी है कि इंसान इबादत तो कर रहा है, लेकिन मिजाज में गर्मी है, गुस्सा है, सख्ती है तबीयत में, और उसको कोई शर्म और लिहाज नहीं। हर काम करने से पहले तकवा ये है कि हर काम करने से पहले ये सोचना है कि ये काम कैसा है, अल्लाह को खुश करने वाला है या नाराज़ करने वाला है, दीन शरीयत के मुताबिक है या नहीं, अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक ये काम है या नहीं। इस आदत का पड़ जाना कि हर काम में ये सोचना कि अल्लाह इससे राज़ी है, मेरा नबी खुश है, तो ये है तकवा। अल्लाह ताला ने अपने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तालीम दी गई, आपको तालीम दी गई और कहा कि ए मेरे महबूब, इस तरह अल्लाह से दुआ कीजिए, कुल रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरिजा सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्ताना। ये अल्फाज तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ के लिए सिखाए गए, लेकिन अपने नबी के ज़रिए, अपने नबी के वसीले से ये दुआ पूरी उम्मत को सिखाई गई, पूरी उम्मत को तालीम दी गई कि कैसे अल्लाह से दुआ करें कि मेरे परवरदिगार मुझे जहाँ ले जा, अच्छी तरह से खुशनुदी और सच्चाई के साथ ले जा, और मेरे परवरदिगार जहाँ अच्छी तरह से मुझे ले आ, जहाँ से निकाले अच्छी तरह से निकाल, और जहाँ मुझे ले जा अच्छी तरह से ले जा। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं
کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہوا اور اس آیت کا نزول ہوا، ربی ادخلنی مدخلا صدق و اخرجنی مخرجا صدق۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے میں داخل ہونے اور مکہ چھوڑنے کا مسئلہ درپیش تھا۔ مکہ سے، خانہ کعبہ سے خاص طور پر آپ کا دلی لگاؤ تھا۔ آپ دیدہ آنکھوں سے کعبے کو دیکھا اور کہا کہ رب کعبہ کی قسم، اے اللہ، میں کعبہ کو چھوڑنا نہیں چاہتا، لیکن مکہ کے بیٹے مجھے یہاں رہنے نہیں دیتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ اس طرح سے دعا کی تعلیم دی اللہ تعالیٰ نے، ربی ادخلنی مدخلا صدق و اخرجنی مخرجا صدق، کہ اے اللہ، دعا کر اللہ سے کہ اے اللہ میرا چلنا، میرا پھرنا، میرا اٹھنا، میرا بیٹھنا، میرا جینا سب تیرے لیے، یعنی تیری رضا ہو، جس میں تو راضی ہو، تو نہ ناراض ہو۔ اور ساتھ اپنے نبی کو یہ بھی تعلیم دی کہ انہیں یہ بھی کہہ دو، میری نماز، لوگوں کو بتا دو کہ میری نماز، میری عبادت، میرا مرنا، میرا جینا سب رب العالمین کے لیے ہے، جس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اس بات کا حکم ملا ہے کہ میں سب سے اول فرما بردار ہوں، کیونکہ مکہ میں جہاد فرض نہیں تھا اور مسلمان جو تھے وہ بہت سخت زندگی جو تھے وہ برداشت کر رہے تھے۔ اب انہیں مکہ چھوڑتے وقت اور پھر مدینہ میں جاتے وقت جو تھا وہ رنجیدہ تھے تھوڑے سے۔ تو کہا کہ مسلمانوں کی زندگی شریعت کے سانچے میں ہو، قرآن اور حدیث کے مطابق ہو، سیرت نبوی کے سانچے میں ڈھل کر نکلے، نہ اپنی خواہش سے ہم نے کوئی حکم چلانا ہے، نہ اپنی خواہش سے کسی کا حکم ماننا ہے، نہ اپنی خواہش سے کسی کو زیر کرنا ہے، نہ اپنی خواہش سے کسی کا زیر ہونا ہے۔ یہ ہے ربی ادخلنی مدخلا صدق و اخرجنی مخرجا صدق۔ آج تمام دنیا میں مسلمان ہیں، کون سا مسلمان ہے کون سا ملک ہے جہاں پہ مسلمان نہیں؟ یہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ کی تعلیم دی جا رہی ہے آپ کے ذریعے سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل سے امت کو اس آیت کی جو ہے تاکید کی جا رہی ہے کہ ہم اللہ سے دعا کریں، ربی ادخلنی مدخلا صدق و اخرجنی مخرجا صدق۔ تو جب نبی مکرم صلی اللہ پاک یہ وظیفہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائے اور پھر تاکید کی کہ اس دعا کے ذریعے اللہ کی مدد اور غلبہ بھی اللہ ہی سے مانگو۔ اس وقت جس چیز کی کمی ہے وہ اسلامی سیرت کا اختیار کرنا ہے، اپنی سیرت کو اللہ کے حکم کے مطابق ڈھالنا، شادی ہو، بیاہ ہو، عقیقہ ہو، مکان کی تعمیر ہو، جائیداد کی تقسیم ہو، کھانے پینے تک میں یہ دیکھنا کہ اللہ کا حکم اور میرے نبی کی سنت کیا ہے۔ ہمارا جینا، ہمارا مرنا، ہمارا کسی سے خوش ہونا، ہمارا ٹوٹنا جڑنا، یہ سب اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہو۔ پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اس زمین کا مالک بنا دوں گا جیسے میں نے پہلے لوگوں کو بنایا، اور ان کو وہ عزت اور وہ تمکنت عطا کروں گا جو انہوں نے اس دین اسلام کے ذریعے حاصل کی۔ کل حکومت ان کی ہوگی، سلطنت ان کے ہاتھوں میں ہوگا۔ الحمدللہ یہی ہوا۔ مکہ، خیبر، بحرین، جزیرہ عرب خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں فتح ہو گئے، اور پھر اس دعا کی برکت سے، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ دعا سکھائی اور آپ نے اس دعا کو مسلسل اپنا وظیفہ بنائے رکھا، تو اس دعا پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو فارس، روم، ملک اور عزت دینے کا وعدہ فرمایا۔ اور 8 سال سے زیادہ نہ گزرے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں ایک فاتح کی حیثیت سے داخل ہوئے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد سرزمین عرب مشرکین کے وجود سے پاک کر دی گئی۔ آج بھی جب ہم مکہ میں داخل ہوتے ہیں تو باقاعدہ سلائیڈ آتی ہے، نان مسلم از ناٹ الاؤڈ ان مکہ۔ تو یہ ہے وہ اللہ کی وہ آیات جن کو اللہ تعالیٰ نے، جن کی تعلیم رب العزت نے
اپنے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی۔ انہی آیات کے ذریعے ہم بھی آج اسی دور میں ہیں جہاں پہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شروع کے دن تھے۔ تو آج بھی ہم اس دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اسلام کے غلبے، دین کو قائم کرنے کی طاقت اور قوت جو ہے اللہ رب العزت سے مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، واتقوا اللہ لعلکم تشکرون، واتقوا اللہ لعلکم یہتدون۔ اے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور وہ دعائیں جو تو نے قرآن پاک میں اپنے نبی کو سکھائی ہم سب کو یاد کرنے، پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔